पंजाब में आईजी और चीफ सेक्रेटरी के तबादले का इम्कान। आईजी पंजाब के लिए राव सरदार अली, कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल के नाम ज़ेर गौर। आमिर जुल्फिकार और मोहसिन हसन बट के नामों की भी बाज़गश्त। चीफ सेक्रेटरी के लिए कामरान अली जफर का नाम पर गौर है। बाबर हयात तारड़, अहमद नवाज सुखैरा का नाम भी चीफ सेक्रेटरी के लिए ज़ेर गौर आया है। आपको हम खबर के हवाले से आगाह कर रहे हैं कि पंजाब में आईजी और चीफ सेक्रेटरी के तबादले का इम्कान। आईजी पंजाब के लिए राव सरदार अली, कैप्टन रिटायर्ड जफर इकबाल के नाम ज़ेर गौर। आमिर जुल्फिकार और मोहसिन हसन बट के नामों की भी बाज़गश्त। चीफ सेक्रेटरी के लिए कामरान अली जफर का नाम ज़ेर गौर। बाबर हयात तारड़, अहमद नवाज सुखैरा का नाम भी चीफ सेक्रेटरी के लिए ज़ेर गौर आया है। प्रॉपर्टी टैक्स में 60% तक इजाफा कर दिया गया। शहरियों को नोटिस भी जारी कर दिए गए। ताजरों का इजहार तशवीश, इजाफा मुस्तरद कर दिया। मज़ीद जानते हैं शिराज भट्ट की इस रिपोर्ट में। फैसलाबाद की ताजिर बरादरी ने जायदाद पर टैक्स में इजाफे की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है और कहा है कि कोरोना वबा के बायस लॉकडाउन की आंख मचोली से कारोबार ना होने के बराबर हैं। रही सही कसर हुकूमत टैक्सों के जरिए पूरी कर देती है। जब ये बजट पेश किया गया था, उन्होंने सबसे बड़ा जो दावा किया था, इन्होंने कहा था किसी किस्म के हम नए टैक्सेस नहीं लगाएंगे। कोविड की वजह से तमाम दुनिया में कारोबारी हजरात को गवर्नमेंट जो है वो रिलीफ देने की कोशिश कर रही है। हमारा मुल्क एक ऐसा मुल्क है कि यहाँ पे नए टैक्स गुजार इनसे आ नहीं रहे, जो पुराने हैं उन्हीं को पीस रहे हैं। ताजरों ने कहा है कि छोटे शटर गेट वाले ताजरों से इस साल प्रॉपर्टी टैक्स ना लिया जाए। अगर जबरदस्ती टैक्स वसूल करने की कोशिश की गई तो हालात खराब होंगे। अगर ये प्रॉपर्टी टैक्स में इतना इजाफा करेंगे तो इसकी वजह से जो है ताजर मजीद मसाइल का शिकार हो जाएंगे। तो आप 60% कह रहे हैं, मैं कहता हूँ कि जिसका 10,000 रुपया आता था प्रॉपर्टी टैक्स, आज उसका 20-22,000 रुपया आ रहा है प्रॉपर्टी टैक्स। इन्होंने अवाम का, दुकानदारों का जीना मुश्किल कर दिया। ताजिर तबके का कहना है कि हुकूमत ने अपने ज़राए आमदन बढ़ाने के लिए प्रॉपर्टी टैक्स की वसूली का नया हदफ मुकर्रर कर लिया है, जो अवाम को लूटने के मुतरादिफ है। उन्होंने प्रॉपर्टी टैक्स वापस लेने की अपील की है। कैमरामैन तसव्वुर अब्बास और साथी रिपोर्टर फजील अहमद के साथ शिराज भट्ट, फैसलाबाद। रिपोर्ट आपने देखी, आगे बढ़े और आपको बताएं एफटीए को अपने मास्टर प्लान मुकम्मल करने के अहकाम जारी। डेवलपमेंट अथॉरिटीज रेवेन्यू कलेक्शन के अहदाफ हासिल करें। सूबाई वज़ीर हाउसिंग अर्बन डेवलपमेंट मलिक असद अली खोकर की ज़ेर सदारत डेवलपमेंट अथॉरिटीज के हंगामी इजलास में अहम फैसले किए गए। दिसंबर 2021 की डेडलाइन दे दी गई है। हंगामी इजलास में एडिशनल सेक्रेटरी हाउसिंग मोहम्मद उमर फारूक और डिप्टी सेक्रेटरी मुमताज अहमद, फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी के डायरेक्टर जनरल्स की शिरकत। इसके अलावा रावलपिंडी, गुजरावाला, सरगोदा, मुल्तान, बहावलपुर, डेरा गाजी खान और कोहे सुलेमान डेवलपमेंट अथॉरिटीज के डायरेक्टर जनरल्स ने भी शिरकत की। सूबाई वज़ीर डेवलपमेंट अथॉरिटी का कहना है कि पब्लिक सर्विस डिलीवरी पर कोई समझौता काबिल कबूल नहीं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक शफाफियत और जवाबदही, मेरिट और गुड गवर्नेंस के फरोग के लिए दिन रात काम किया जाएगा। कोरोना केसेस में तशवीशनाक हद तक इजाफा हो गया। 24 घंटों के दौरान 206 केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद में 102, टोबा में 57 और जंग में 30 और चिन्योट में 17 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई। आपको हम खबर के हवाले से आगाह करते चलें कि कोरोना केसेस में तशवीशनाक हद तक इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। 24 घंटों के दौरान 206 केसेस रिपोर्ट हुए। फैसलाबाद में 102, टोबा में 57, जंग में 30 जबकि चिन्योट में 17 अफराद में वायरस की तस्दीक हो गई है। ट्रांसपोर्टर्स ने कोरोना एसओपीज की धज्जियां उड़ा दी। लॉकडाउन के अहकाम हवा में उड़ा दिए गए। ट्रांसपोर्टर्स 100% मुसाफिर बिठाकर कानून की खिलाफ वर्जी करने लगे। जिला इंतजामिया कार्रवाई करने से कासिर है। तफसीलात जानते इमरान असलम की इस रिपोर्ट में। जिला इंतजामिया की ट्रांसपोर्ट माफिया के साथ मिली भगत, ट्रांसपोर्टर्स ने कोरोना एसओपीज की धज्जियां उड़ा दी। ट्रांसपोर्ट माफिया मनमर्जी से सवारियां बिठाकर इंटरसिटी लॉकडाउन ऑर्डर्स की खिलाफ वर्जी में मसरूफ अमल रहे। जीटीएस बस अड्डा ताहाल बंद न हो सका। ट्रांसपोर्ट माफिया 100% सवारियां बिठाकर वैगनें चलाने लगे। इस मौका पर शहरियों ने कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर ट्रांसपोर्ट माफिया का कच्चा चट्टा खोल दिया। यहाँ कोरोना एसओपीज कोई फॉलो नहीं हो रहे, यहाँ बल्कि कोरोना की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं
اور خواتین کے ساتھ بات کرنے کا ان کو ڈسپلن نہیں ہے. کرونا یہ کیا کہاں سے لگ رہا ہے؟ یہ کرونا ہے کس جگہ سے لگ رہا ہے؟ یہ لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے. لگ رہا ہے آپ لوگوں کو یہ لاک ڈاؤن لگا ہوا ہے؟ سبزیوں کی قیمتیں بھی غریب کے پہنچ سے باہر. ٹوبہ ٹیک سنگھ کی سبزی منڈی میں اشیاء کے ریٹس آسمان پر. ادرک 325، لہسن 250، شملہ مرچ 110، جبکہ آلو 73، پیاز 53، سبز مرچ 43 اور ٹماٹر 48 روپے میں فروخت ہونے لگے. شاہد محمود کی رپورٹ دیکھیے. مہنگائی کا جن بے قابو ہونے لگا، غریب کا جینا محال ہو گیا. ٹوبہ ٹیک سنگھ کی سبزی منڈی میں اشیاء کے ریٹس آسمان پر پہنچ گئے. ادرک 325، لہسن 250، شملہ مرچ 110 روپے میں فروخت ہونے لگی. آلو 73، پیاز 53، سبز مرچ 43 اور ٹماٹر 48 روپے کلو ہو گیا. کریلا 135، دھنیا 135 اور لیمو 125 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہا ہے. بھنڈی توری 64، بند گوبھی 78 اور پھول گوبھی 82 روپے کلو ہو گئی. پالک 30، کھیرے 80 اور گھیا توری 68 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہی ہے. ہر بندے کے پاس مختلف چیز ہوتی ہے، ایک بندے کے پاس ایک چیز ہی ہے لیکن ریٹ مختلف ہے سب کا. بہت زیادہ ریٹ ہے، بہت زیادہ. امین پور بنگلہ میں سبزیوں کے بعد پھل بھی شہریوں کی پہنچ سے دور ہو گئے. شہری حکومتی پالیسیوں کے باعث برستے نظر آ رہے ہیں. بندے کا مطلب اپنا ہی پا ہے کہ مطلب میں یہ چیز اس طرح پا نہ بیچنی تو میں اسی پا نہ بیچ دا. گورنمنٹ کا تو کوئی لا قانون ہی کوئی نہیں، نہ گورنمنٹ کوئی ہے. اس واسطے جڑے غریب بندے وہ تو بالکل ہی پس رہے ہیں. سیب 160، آم 65، امرود 48 اور انار 135 روپے میں فی کلو فروخت ہو رہا ہے. انگور 285، کھجور 185 اور گرما 85 روپے کلو ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں بھی قیمتیں بڑھنے پر شہری پریشان ہیں. شہری کہتے ہیں مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر فخر دیوان کے ہمراہ شاہد محمود، ٹوبہ ٹیک سنگھ. ٹوبہ میں خدمت آپ کی دہلیز پر مہم صرف کاغذی کارروائی تک محدود. جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر. ہاؤسنگ کالونی، گھاؤشالہ، اسلام پورہ، غازی آباد، اکال والا روڈ اور عیدگاہ زد میں شہریوں نے حکام سے صفائی ستھرائی کا مطالبہ کر دیا. اسی پر دیکھتے ہیں شاہد محمود کی رپورٹ. سنگھ میں خدمت آپ کی دہلیز کی مہم کاغذی کارروائی تک محدود ہونے لگی. شہر کے مختلف مقامات پر لگے کوڑا کرکٹ کے ڈھیر شہریوں کے لیے درد سر بننے لگے. ہاؤسنگ کالونی، گوشالہ، اکال والا روڈ پر لگے گندگی کے ڈھیر شہریوں کے لیے پریشانی کا سبب بن رہے ہیں. اسلام پورہ، غازی آباد، عیدگاہ روڈ پر بھی صفائی کے ناقص انتظامات ہیں. شہر کے اہم مقامات پر لگے گندگی کے ڈھیر کی وجہ سے مختلف بیماریاں بھی لاحق ہو رہی ہیں. کوڑا کرکٹ کی وجہ سے بیماریاں، اسمیل آتی ہے ادھر سے. یہ آپ علاقے میں بھی جا کے پوچھ سکتے ہیں کہ ہر علاقے کا فرد اس کی وجہ سے بہت پریشان ہے. گندگی تو بہت ہو رہی ہے، یہ وجہ سے ساری دنیا پریشان ہے. مہربانی کرو کہ یہ صفائی کا خیال کرنا. شہریوں نے فوری طور پر اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا ہے تاکہ علاقوں کی صفائی کے عمل کو یقینی بنایا جا سکے. حکومت کی جانب سے کلین مہم اور خدمت آپ کی دہلیز پر مہم تو دونوں بھرپور انداز سے جاری ہے، لیکن ٹوبہ ٹیک سنگھ میں عملی طور پر اس کا اقدامات ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. شہر کے مختلف مقامات پر اسی طرح سے آپ کو کوڑا کرکٹ کے ڈھیر نظر آ رہے ہیں جو مختلف بیماریاں کا سبب بھی بن رہے ہیں. کیمرامین جوار ملک کے ہمراہ شاہد محمود، ٹوبہ ٹیک سنگھ. رپورٹ آپ نے دیکھی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں فیصل آباد میں پبلک ٹرانسپورٹ بند ہونے سے اسٹیشن پر رش بڑھ گیا. ریلوے ریزرویشن سسٹم متاثر. ٹکٹ لینے کے لیے مسافر گھنٹوں انتظار کرنے پر مجبور رہے. رپورٹ کریں اویس علی. کورونا وائرس کی پھیلاؤ کو روکنے کے لیے شہر بھر میں پبلک ٹرانسپورٹ بند ہونے سے ریلوے اسٹیشن پر مسافروں کا رش بڑھ گیا. اسٹیشن پر ریزرویشن سسٹم کی سستی مسافروں کے لیے وبال جان بن گئی. ٹکٹ لینے کے لیے مسافر گھنٹوں لائنوں میں لگ کر ٹکٹ لینے پر مجبور ہو گئے. مسافروں کا کہنا تھا ٹرینیں پہلے ہی 8 سے 10 گھنٹے تاخیر سے اسٹیشن پر پہنچتی ہیں، ایسے میں ٹکٹیں لینے کے لیے بھی خوار ہونا پڑتا ہے. اسٹیشن پر ٹکٹ لینے کے پہلے گھنٹوں لائنوں میں لگنا پڑتا ہے. محکمہ ریلوے ہوش کے ناخن لے. کسی بھی انسان کو نہیں بتایا کہ وہ کسی کو بھی ٹائم بھی نہیں دیا گیا کہ وہ اپنے گھر جا سکے. اچانک سے رات 12 بجے انہوں نے ایشو کر دیا. مجھے 4 دن ہو گیا، میں راولپنڈی سے روانہ ہوا ہوں. جو غریب آدمی ہے نا وہ نہ کار کا خرچہ افورڈ کر سکتا ہے نہ بس کا خرچہ افورڈ کر سکتا ہے. اگر ٹکٹ لینے جاؤ نا تو وہاں سے وہ 4000 کی ٹکٹ بتا رہے ہیں. سر وہاں کاؤنٹر پہ معلومات لینے گئے ہیں، وہ آگے سے ان کا رویہ ہی عجیب ہے. کیا کریں، ہم کہاں جائیں. ریلوے اسٹیشن پر ریزرویشن سسٹم کے نقائص محکمہ ریلوے کی ناقص حکمت عملی کا ثبوت ہے. کیمرامین محمد جنید کے ساتھ اویس علی، فیصل آباد. سیلانی ویلفیئر انٹرنیشنل ٹرسٹ کے تحت 1 ملین سافٹ ویئر ڈیولپرز تیار کرنے کا عزم. زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں گرانٹ انٹری ٹیسٹ کا انعقاد. تقریب میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، چیئرمین سیلانی ویلفیئر بشیر فاروقی، صدر چیمبر انجینئر احتشام جاوید، وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد، ٹرسٹی سیلانی ویلفیئر محمد یاسین، رضوان اشرف اور دیگر نے شرکت کی. جہانگیر اشرف کی رپورٹ دیکھیے.
سیلانی ویلفیئر انٹرنیشنل ٹرسٹ کے تحت 1 ملین سافٹ ویئر ڈیولپرز پروجیکٹ کے تحت زرعی یونیورسٹی میں گرینڈ انٹری ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے خصوصی شرکت کی۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا، اپنے بھائی بشیر فاروقی کو فلاح انسانیت پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ سیلانی ٹرسٹ جیسے ادارے مخیر حضرات کے لیے آسانی پیدا کرتے ہیں، ہر پیسہ مستحق تک پہنچتا ہے۔ سیلانی ٹرسٹ کھانا کھلانے، آئی ٹی کی تعلیم سمیت متعدد کام کر رہا ہے۔ سیلانی ٹرسٹ نوجوانوں کو آئی ٹی کی تعلیم دے کر ملک و قوم پر احسان کر رہی ہے۔ کہ بہت سے لوگوں کے پاس پیسہ ہوتا ہے لیکن ان کے پاس وقت نہیں ہوتا کہ این جی اوز کو چلا سکیں، غریب یا مستحق لوگ ہیں ان تک اپنے فنڈ سے ان کی مدد کر سکیں۔ تو سیلانی ٹرسٹ جیسے جو ادارے ہوتے ہیں یہ مخیر حضرات کے لیے آسانی ہو جاتی ہے۔ گورنر پنجاب چودھری سرور نے محمد یاسین کی سیلانی ٹرسٹ کے تحت فیصل آباد میں خدمات کو بھی سراہا۔ چودھری سرور کا کہنا تھا، کورونا میں بلا امتیاز 170 ارب روپے احساس پروگرام کے تحت مستحقین کو دیے گئے۔ کورونا میں فلاحی تنظیموں نے 20 لاکھ خاندانوں میں راشن تقسیم کیا۔ درد انسانیت کے باعث ہمارے ملک میں کورونا کے تحت دیگر ممالک جتنا نقصان نہیں ہوا۔ مجھے بڑا فخر ہے کہ بلا اختیار بلا امتیاز 170 ارب روپیہ 12,000 فی خاندان کے حساب سے لوگوں کو پہنچایا گیا، اور اس میں یہ نہیں دیکھا گیا کہ اس کا کس پارٹی سے تعلق ہے، کس مذہب سے تعلق ہے، کس صوبے سے تعلق ہے۔ صدر چیمبر آف کامرس احتشام جاوید کا کہنا تھا، سرور فاؤنڈیشن اور سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ نے انسانیت کی فلاح کے لیے جو خدمات دیں وہ قابل ستائش ہیں۔ چیئرمین سیلانی ویلفیئر بشیر فاروقی کا کہنا تھا، سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ نے 2014 میں کام شروع کیا تھا، اس قوم کا قرض ہمارے نوجوان اتاریں گے۔ کراچی میں ہم 35,000 بچوں کا ٹیسٹ لینے جا رہے ہیں۔ ہم بچوں کو نوکریوں کی طرف نہیں، گھر بیٹھے آن لائن ورکنگ سے روزگار کی طرف لا رہے ہیں۔ جو 8,000 روپے کمانے والے تھے اب وہ آن لائن ڈالرز کما رہے ہیں۔ ایک بات بس کر کے پھر انشاءاللہ اپنی اللہ کی بارگاہ میں دعا کروں گا کہ ہم نے 2014 میں یہ کام شروع کیا تھا، اور اس وقت سے ہماری زبان پر ایک ہی بات ہے کہ پاکستان کا قرض انشاءاللہ ہمارے بچے اتاریں گے انشاءاللہ۔ سیلانی ان این جی اوز میں یا ان گروپس میں شامل ہے جس نے صحیح معنی میں درد انسانیت کو محسوس کیا۔ تقریب میں وائس چانسلر زرعی یونیورسٹی ڈاکٹر اقرار احمد، ٹرسٹی سیلانی ویلفیئر ٹرسٹ محمد یاسین، شیخ عرفان میاں، صدر بار اختر اور دیگر اہم شخصیات بھی موجود تھیں۔ ٹرسٹ کے تحت ٹیسٹ پاس کرنے والے امیدواروں کو فری جدید کمپیوٹر کورسز کروائے جائیں گے۔ 1500 سیٹوں کے لیے 2500 امیدوار ٹیسٹ دے رہے ہیں۔ امیدواروں سے 80 منٹ پر مشتمل آئی کیو، میتھ، انگلش اور جنرل نالج کا ٹیسٹ لیا جا رہا ہے۔ امیدواروں کو ہائبرڈ اپلیکیشن ڈیولپمنٹ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، بلاک چین اور انٹرنیٹ آف تھنگز کے فری کورسز کروائے جائیں گے۔ کیمرہ مین شاہ سیب کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ تعلیمی بورڈز کی طرف سے رواں سال میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے نتائج میں پوزیشن ہولڈرز کے ناموں کا اعلان نہ کرنے کا فیصلہ۔ اساتذہ نے حکومتی فیصلے کو بچوں کے ساتھ ناانصافی قرار دے دیا۔ بچہ 9th کا ٹاپر، یہ میں پریکٹیکلی ایکسپیرینس کر چکا ہوں، اس نے یہ بات کہی کہ میرے بھائی نے پنجاب بورڈ ٹاپ کیا ہے، میری یہ خواہش ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ میں بھی ویسے ٹاپ کروں گا۔ اب ایک بچہ جو 9th کا ٹاپر ہے اس نے یہ ٹارگٹ سیٹ کر لیا ہے کہ میں سیکنڈ ایئر میں جا کے بورڈ کو ون کروں گا، میں ٹاپ کروں گا، تو انفارچونیٹلی اگر اس طرح کی کنڈیشن بن جائے گی کہ پوزیشن نہ اناؤنس کی جائے تو بچوں کو اپریشیٹ کیسے ہم کریں گے، ہم ان کی حوصلہ افزائی کریں گے، کیسے کریں گے؟ وہ ادارے جنہوں نے دن رات محنت کی ہے بچوں کی پریکٹیکل گرومنگ پہ، ان کو نوٹس کے ساتھ ان کو پرفارم کروایا ہے، اب اس اسٹوڈنٹ سے ایکسپیکٹیشن بھی یہ ہے کہ وہ 100% بورڈ کی پوزیشن لے گا۔ سلور سپون مارکیٹ میں مرکزی میلاد کمیٹی کی جانب سے ختم نبوت سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ فیصل آباد کے معروف علماء نے سیمینار میں شرکت کی۔ فضیل احمد کی رپورٹ دیکھیے۔ فیصل آباد میں ختم نبوت سیمینار کا انعقاد مرکزی میلاد کمیٹی کی جانب سے کیا گیا، جس میں اہل سنت کے جدید علماء و مشائخ شریک ہوئے۔ علماء کرام نے عقیدہ تحفظ ختم نبوت پر روشنی ڈالی۔ قاسم جنت و کوثر احمد مجتبی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، جو ساری کائنات کے لیے، عرش و فرش کے لیے، جنات حیوانات نباتات، تمام تر تخلیقات کے لیے سراپا رحمت بن کر اس کائنات میں جلوہ فرما ہوئے۔
सेमिनार में इत्तेहाद उम्मत के हवाले से भी बयानात किए गए। पीर मोहम्मद सईद कमर सियालवी ने कहा कि खत्म नबूवत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम अपनी जानो माल का नजराना भी पेश करने के लिए तैयार हैं। ये नस्स क़ती है हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खत्म नबूवत के लिए, और ख़ातमुन नबिय्यीन का माना जो मुसलमानों ने इज्तिमाई तौर पर लिया है तो वो है आखिरी नबी, और उसकी तफसीर खुद हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन अल्फाज में जिक्र फरमाई। सेमिनार के आखिर में सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दरूद व सलाम का नजराना भी पेश किया गया। कैमरामैन हसन चौहान के साथ फजील अहमद, फैसलाबाद। हुकूमत पाकिस्तान से मंजूर शुदा नए दीनी तालीमी बोर्ड मजमा-उल उलूम इस्लामी के ज़ेर तमाम फैसलाबाद डिवीज़न का इजलास हुआ। नए तालीमी बोर्ड की तालीमी इंतज़ामी कानूनी पॉलिसी से मदारिस के मुंतज़िमीन को आगाह किया गया। मदारिस में दीनी तालीम के साथ दुनियावी तालीम के असूल पर भी जोर दिया गया। इसी पर देखिए उमैर असमत की रिपोर्ट। दीनी तालीमी बोर्ड मजमा-उल उलूम इस्लामी के ज़ेर एहतमाम फैसलाबाद डिवीजन के इजलास का एहतमाम अल सुफ़ा मरकज़ इस्लामी में किया गया। जामिअतुर रशीद कराची के सदर मुफ्ती मोहम्मद ने खुसूसी शिरकत की। मुफ्ती मसूद अहमद जफर, मुफ्ती सईद, मौलाना फ़हीमुल हसन थानवी, मुफ्ती रशीद अहमद और डिवीजन भर से मदारिस के मुहतमीन ने शिरकत की। मरकजी नाज़िम आला मजमा-उल उलूम इस्लामिया मुफ्ती मोहम्मद का कहना था मदारिस में तुलबा को दीनी तालीम दी जा रही है। असली तालीम से तुलबा को रोशनास कराना वक्त का अहम तकाजा है। मजमा-उल उलूम इस्लामिया के तहत दीनी उलूम के साथ मदारिस में असली तालीमात भी दी जाएंगी। माजी में भी दीनी मदारिस में फलसफा, रियाजी और दीगर दुनियावी उलूम की तालीम दी जाती रही है। एक तरफ तो वो उलमाए कराम तैयार हों कि जो कुरान और हदीस के फ़िक़्ह के उलूम में महारत तामा रखते हों, उनमें इखलास कामिल मौजूद हो, उनका इल्म गहरा और अमाजहत हो, और वो कुरान और सुन्नत के असली उलूम के वारिस से हकीकी। शुरका का कहना था वफाकुल मदारिस अल अरबिया और मजमा-उल उलूम इस्लामिया के इम्तिहानात का शेड्यूल अलग होगा। इस निज़ाम के तहत मास्टर्स तक दरसे निज़ामी और असरी तालीम इकट्ठे पढ़ाए जाएंगे, जबकि वहाँ पर मौजूद मदारिस के नुमाइंदों को नए निज़ाम के साथ इल्हाक की तरगीब भी दी गई। इस सिलसिले में पहला तारफी इजलास फैसलाबाद डिवीजन का हुआ, जिसमें तकरीबन 60 से 70 मदारिस के मोहतमीन और नाज़िमीन हजरात तशरीफ़ लाए हैं, और उनके साथ ये हमारी तारफी नशिस्त थी। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जो मदारिस राब्ता करेंगे हम उनको इल्हाक करेंगे। मुकर्रीन ने कहा मुल्क व कौम की तरक्की के लिए मदारिस से ऐसी नस्ल तैयार करना चाहते हैं जो दौर जदीद के असरी उलूम पर भी दस्तरस रखती हो और मुल्की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सके। कैमरामैन मोहम्मद वक्कास के साथ उमैर अजमत, फैसलाबाद। साबिक़ वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए खजाना राना अफजल खान की दूसरी बरसी ख़वातीन की जानिब से साहिल अस्पताल में दुआए तकरीब का इनेकाद किया गया। ख़वातीन ओहदेदारान ने शिरकत की। अब्दुर्रहमान की रिपोर्ट देखिए। तकरीब में शुरका ने राना अफजल खान की सियासी और समाजी खिदमत पर रोशनी डाली और उनके बुलंद मुकाम के लिए खुसूसी दुआ की। बेवा डॉक्टर नजमा अफजल ने शानदार अल्फाज में खिराज तहसीन पेश किया। हम सब अफजल साहब के लिए दुआगो हों कि अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और उनकी मग़फ़िरत फरमाए, और इस दुनिया में जितनी देर वो रहे हैं वो उन्होंने ऐसा काम किया है कि वो दिलों में जिंदा रहेंगे। मारूफ आलिमा जुबैदा बाजी ने खुसूसी दुआ की। शुरका का कहना था मरहूम राना अफजल ने शहरियों के रिलीफ के लिए बहुत काम किया। ये सदका जारिया है जो हमेशा जारी रहेगा। हर लम्हे जो है बेहतरी के लिए, लोगों की बेहतरी के लिए, अपनी औलाद की बेहतरी के लिए, अपने माशरे की बेहतरी के लिए और अपने मुल्क की बेहतरी के लिए काम किया है, और हमेशा पॉजिटिव सोच रखते थे। इवन कोई मुखालफत भी करता था तो उसके लिए भी पॉजिटिव सोच रखते थे। उन्होंने हमेशा न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।